अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, आप देख रहे हैं इस वक्त वलीद रिसर्च। एक दफ़ा फिर से आपके साथ जुड़े हैं और इस मरतबा कल वाली मरियम नवाज साहिबा की जो तकरीर थी उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर जो आस्पुद नोटिस केस के ऊपर समाअत हुई है उसके ऊपर भी आपसे बात करनी है। जेल भरो तहरीक के अंदर कुछ हैरान कुन मोड़ सामने आए हैं, वो आपको मनाजिर भी दिखाने हैं। मेरे पास इस वक्त मनाजिर भी मौजूद है। मरियम नवाज साहिबा की मेन जो हमारा होगा वो मरियम नवाज शरीफ का जो कल की जो स्टेटमेंट सामने आई थी वो होगा, और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के अंदर रेफरेंस दायर किया गया है जनाब जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी के खिलाफ। और ये जो जिस बंदे ने ये रेफरेंस दायर किया है और इल्ज़ाम लगाया करप्शन का, उसकी क्रेडिबिलिटी के ऊपर भी चंद एक सवालिया निशान है, वो भी आपको बताऊंगा कि वो शख्स है कौन और किस लिए ये कर रहा है। इसके बाद जी नाज़रीन करम हम बात करेंगे मरियम नवाज साहिबा ने कल एक इल्ज़ाम जो लगाया उसके ऊपर मैं थोड़ा मेन तरीके से बात करना चाहूँगा आपके साथ, और एक बलूचिस्तान का इंसिडेंट। जी नाज़रीन करम आगाज़ करते हैं बलूचिस्तान के इंसिडेंट से। और बलूचिस्तान के जो ज़िला बाखान के अंदर जो ये वाक़या पेश आया था, मरकज़ी मुजरिम जो अब्दुर्रहमान खेतरा ने उसको गिरफ़्तार कर लिया गया। कल उसको अदालत के अंदर पेश किया गया और अदालत के अंदर नाज़रीन करम जो मनाज़िर देखे गए वो पाकिस्तान के कानून का मुँह चिढ़ा रहे थे। वो ये साबित कर रहे थे कि वाकई पाकिस्तान का जो आइन है वो सिर्फ कागज़ का टुकड़ा है, क्योंकि अगर वहाँ पर कोई आम आदमी होता तो पुलिस ने उसको हथकड़ियाँ लगाई होती। और इस तरह का तशद्दुद मैं आपको बता रहा हूँ कि जब शहबाज गिल साहब को गिरफ्तार किया गया था कि उनके साथ जो सलूक किया गया था, मुंह के ऊपर कपड़ा डालकर लाया गया था। और इसके बाद आपको ये मिसाल फवाद चौधरी के केस में भी देखने को मिलती है, वहाँ पर भी फवाद चौधरी के मुंह के ऊपर कपड़ा डालकर उनको लेकर आया गया था। तो नाज़रीन इकराम ये जब मैं आपके मेरे साथ तस्वीर भी चल रही होंगी, ये ज़रा आप देखें कि वो मरकज़ी मुजरिम है जो सरदार अब्दुर्रहमान खेतरान, वो इस वक्त विक्ट्री का निशान बनाकर अदालत के अंदर से जा रहा है। और यकीनन इसको प्रोटोकॉल तो मुकम्मल तौर पर मिल रहा होगा, इसके दोस्त अहबाब होंगे जो इसको प्रोटोकॉल देने वाले होंगे, या इसके खुद के अफसरान भी होंगे जिनको इसने तैनात किया होगा एज ए जब ये मिनिस्टर था, सूबाई प्रिवेंशन मिनिस्टर। तो ये भी कानून का, लेकिन जो कुछ भी होता है आगे आने वाले दिनों में देखेंगे कि इसके ऊपर क्या आगे कार्रवाई तदबीर कार्रवाई की जाती है। इसके बाद जो मरियम नवाज साहिबा ने कल जो 4 जजेस और एक एक्स जो लेफ्टिनेंट जनरल थे उनका नाम अपनी तकरीर के अंदर लिया है, क्या वो वाकई ही मरियम नवाज साहिबा जो कह रही हैं वो सच है, या ये मरियम नवाज साहिबा अपने मफरूज़ों पे मबनी बातें कर रही हैं और फिर से अपना बयानिया बनाने की कोशिश करें। जी नाज़रीन इकराम मैं आपको बता रहा हूँ कि नाम लिए गए हैं, ये तस्वीर जो मेरे साथ चल रही हैं ये तस्वीर दिखाई गई हैं और ये पाकिस्तान टेलीविज़न के ऊपर लाइव दिखाई गई हैं, अनकटेड सीन थे। और इसके ऊपर भी आगे चल के हम बात करते हैं। इसके अंदर सबसे पहली तस्वीर है जी लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद जो कि DISI भी रह चुके हैं, DMI भी रह चुके हैं, साकिब निसार साहब एक्स चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, इसके बाद एक्स चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान आसिफ सईद खान खोसा। और नाज़रीन कराम इसके बाद आने वाले जो अब आसिफ काजी फाइज ईसा के बाद जो चीफ जस्टिस आएंगे पाकिस्तान के, जस्टिस एजाज उल हसन साहब, उनका 1 साल के लिए आएंगे। और इसके बाद जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी का ये 5 का टोला मरियम नवाज साहिबा की तरफ से दिखाया गया, जबकि जनरल कमर जावेद बाजवा साहब, जनरल रिटायर कमर जावेद बाजवा साहब एक्स आर्मी चीफ, उनका नाम नहीं दिखाया गया। हालांकि वो बकौल नवाज शरीफ वो मरकज़ी मुजरिम थे पाकिस्तानी कौम के, जिसने पाकिस्तानी कौम को ये मुश्किल हालात से फेस करवाया है। जी नाज़रीन करम नवाज शरीफ साहब की अगर आप गुजरांवाला की तकरीर ले लें तो वो आपको कहते हुए नजर आएंगे कि जनरल कमर जावेद बाजवा आप इस सारे केस के मुजरिम हैं और हम आपसे हिसाब लेंगे, लेकिन अब हिसाब लेते हुए दिखाई नहीं दे रहे, क्योंकि पासा पलट चुका है और जनरल कमर जावेद बाजवा को नेको पासा साबित करने की कोशिश की जा रही है, और वो भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज शरीफ साहिबा की तरफ से। तो सबसे पहले जी मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने ये इल्ज़ाम लगाया है कि आसिफ सईद खान खोसा ने इमरान खान साहब को कहा था कि जब पनामा का पेपर्स लीक हुए थे कि आप अपना केस लेकर आए मेरे पास और मैं आपको जो है इसको नवाज शरीफ को नायल करूँगा। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि ये मरियम नवाज साहिबा का बयान झूठ है, क्योंकि इसकी तस्दीक मैं आपको यहाँ से करूँगा कि जब पनामा के पेपर्स लीक हुए थे उस वक्त पाकिस्तान के चीफ जस्टिस थे नाज़रीन कराम, चीफ जस्टिस अनवर ज़हीर जमाली साहब थे। उन्होंने इसके ऊपर आज खुद नोटिस लिया था और इस जो एक 5 रुकनी बेंच बनाया था उसके अंदर नाज़रीन कराम जस्टिस आसिफ सईद खान खोसा थे ही नहीं। फिर बाद में जब जस्टिस अनवर ज़हीर जमाली साहब रिटायर हुए और नए चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब ने अपना हल्फ लिया और उन्होंने जो नया बेंच बनाया उसके अंदर जस्टिस आसिफ सईद खान खोसा एज ए कोलिशन मेंबर इस बेंच के अंदर शामिल किए गए। और यकीनन ये 5 रुकनी बेंच था और 4-1 का 3-2 का या 4-1 का फैसला दिया गया था इस बेंच के अंदर। ये अगले व्लॉग में आपको मैं कंफर्म कर दूंगा कि किस तरह था। तो यहाँ पर आसिफ सईद खान जस्टिस साकिब निसार से इसलिए बदला लिया जा रहा है कि उन्होंने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के बहुत से जो रहनुमा थे, उनको सीनियर लीडरशिप थी, उनको नाअहल कर दिया गया था तौहीन अदालत के केस में। और जस्टिस आसिफ सईद खान खोसा साहब को इसलिए बदनाम किया जा रहा है यहाँ पर क्योंकि वो उन्होंने जाते जाते एंड पर जब आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब को इमरान खान साहब ने एक्सटेंशन दी थी तो उन्होंने अपने आखिरी महीने के अंदर उसके ऊपर आज खुद नोटिस ले लिया था।
اور اس کے بعد آپ کو دیکھنے کو ملے گا جسٹس گلزار جو ابھی حالیہ جسٹس یعنی کہ جو ابھی ریٹائر ہوئے ہیں اس سے پہلے عمر تا بندیال صاحب سے، تو ان کے اوپر بھی یہ تنقیدوں کا رخ موڑا جائے گا کیونکہ وہ بھی تقریباً اسٹیبلشمنٹ کے اینٹی کام کر رہے تھے۔ تو ناظرین اکرام یہ میں نے آپ کو بتایا۔ اس کے بعد مریم نواز صاحبہ کا جو ہے وہ ایک اور بیان ہے، بزدل شخص 5 ماہ سے پلستر چڑھا کر بیٹھا ہوا ہے۔ جی مریم نواز صاحبہ کو یہ پتہ نہیں ہے کہ بزدل شخص تو 5 ماہ سے پلستر چڑھا کر پاکستان کے اندر، لاہور کے اندر، اپنے گھر کے اندر زمان پارک کے اندر بیٹھا ہوا ہے، اور اس سے بھی زیادہ جو طاقتور ترین شخص ہے جی ناظرین اکرام، بہادر لیڈر نواز شریف صاحب اس وقت لندن کے اندر موجود ہیں اور پچھلے 4 سال سے اپنا علاج کروا رہے ہیں۔ پاکستان آتے ہوئے ان کے پلیٹلیٹس کم ہو جاتے ہیں، جبکہ پورا یورپ انہوں نے گھوم لیا ہے۔ یورپ کا کوئی، یو کے کا کوئی ایسا ریسٹورنٹ نہیں ہے جہاں پر انہوں نے جا کر اپنی خاطر تواضع نہ کی ہو۔ تو اس کے بعد جی مریم نواز صاحبہ کا ایک اور بیان ہے، جو لیڈر ہوتا ہے وہ نواز شریف کی طرح سامنے سے لیڈ کرتا ہے۔ جی نواز شریف کی طرح سامنے سے لیڈ کرتا ہوا ہمیں دکھائی دے رہا ہے۔ یہ میں اس کے اوپر زیادہ بات نہیں کروں گا، صرف آپ کو یہ تصاویر دکھا دیتا ہوں۔ ایک تصاویر ہے ناظرین کرام 9 دسمبر 2000 جب مشرف کا ماشاء اللہ لگا تھا، اس کے بعد کی تصاویر ہیں، اور ایک تصاویر ہے جب عمران خان صاحب کی حکومت تھی 9 نومبر، پہلی والی 9 دسمبر 2000، دوسری جو ہے 9 نومبر 2019 جب نواز شریف صاحب کے پلیٹلیٹس گر رہے تھے، اور جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس تھے اطہر من اللہ صاحب، ان کی طرف سے یہ فیصلہ سامنے آیا تھا اگر حکومت نواز شریف صاحب کی جان کی ذمہ داری لیتی ہے، یعنی کہ اگر ان کو کچھ ہو گیا اس کی ذمہ داری حکومت لے گی، تو پھر نواز شریف صاحب کو باہر جانے کی اجازت نہیں ہے، ورنہ نواز شریف صاحب کو باہر جانے دیا جائے۔ اور پھر ہم نے دیکھا کہ تاریخ نے ایسا پلٹا پھیرا، اور نواز شریف صاحب 50 روپے کے اسٹامپ کے پیپر کے اوپر سائن کر کے، اور جناب شہباز شریف صاحب جو کہ اس وقت حالیہ وزیر اعظم ہیں، ان کے بطور ٹرسٹی کے اوپر لندن چلے گئے، اور آج 4 سے 5 تقریباً 4 سال ہونے جا رہے ہیں جبکہ نواز شریف صاحب ابھی تک واپس وطن نہیں لوٹے، اور وہیں سے بیٹھ کر سامنے سے لیڈ کر رہے ہیں۔ اس کے بعد ججز کے اوپر جو تنقید کی گئی تھی، اس کے اندر جو جج زیبا چودھری کا کیس ہے، جسٹس اطہر من اللہ صاحب آج بھی سپریم کورٹ کے اندر موجود ہیں، تو کیا آپ دیکھنے والی بات ہے کہ جسٹس اطہر من اللہ صاحب کیا لیٹر لکھیں گے، کیونکہ وہ تو ان کے کولیگ کے اوپر جو الزام تراشی کر رہی ہے مریم نواز شریف صاحبہ صاحب، تو آپ دیکھنے والی یہ بات بھی ہے۔ اور جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے کل ایک ریمارکس دیے کہ ہم جو اسمبلیاں بحال بھی کر سکتے ہیں، تو قاسم خان سوری صاحب کا بیان سامنے آیا، انہوں نے کہا کہ اگر آپ اسمبلیاں بحال کر سکتے ہیں تو میں بھی واپس اپنی پٹیشن دائر کرنے کے قابل ہوں، اور میں بھی ایک پٹیشن کے اندر لکھوں گا کہ میرا جو 3 اپریل کا فیصلہ تھا، 3 اپریل 2022 کا، اس کو بحال کیا جائے اور عمران خان صاحب کو واپس پاکستان کا وزیر اعظم بنایا جائے، اور جس طرح عمران خان صاحب نے اسمبلی توڑ کر الیکشن کرائے تھے تو وہ والی اسمبلی بھی بحال کی جائے ایک دفعہ پھر سے۔ اس کے بعد جو مریم نواز صاحبہ کا کل والا جو بیان تھا، اس کے اندر میں آپ کو بتاؤں کہ مریم نواز شریف صاحبہ کہتی رہتی ہیں کہ میں عمران خان صاحب کا نام ہی لینا پسند نہیں کرتی، تو مریم نواز شریف صاحبہ کے تقریر کے اندر ہوتا یہ ہے توشہ خانہ توشہ خانہ توشہ خانہ، گاڑی چور گاڑی چور گاڑی چور، عمران خان عمران خان عمران خان، فتنہ خان فتنہ خان فتنہ خان، یہ مریم نواز کی تقریر کا لب لباب ہے۔ لیکن آج ہم نے دیکھا کہ مریم نواز شریف صاحبہ کی تقاریر جو ہے وہ تھوڑی سی تبدیل ہوئی ہیں، اور انہوں نے تھوڑا سا پلٹا کھا کر، اور ان کو پتہ چلا ہے کہ جنرل قمر جاوید باجوہ ہمارے پیچھے نہیں تھے، اصل میں تو جنرل فیض حمید تھے جو کہ اس وقت کے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کو بھی ڈکٹیشن دے رہے تھے کہ آپ یہ کریں یہ کریں یہ کریں۔ اور جی جنرل عمران خان صاحب کا نام لیا گیا 73 دفعہ عمران خان صاحب کا نام لیا گیا ہے، اور اس کے اندر اور اس کے بعد فیض حمید صاحب کو یہ شرف حاصل ہوا ہے، لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید صاحب ریٹائر، ان کا نام 23 بار لیا گیا، اور اس کے بعد نواز شریف صاحب جو کہ بہادر لیڈر ہیں، سامنے سے لیڈ کرتے ہیں اور پچھلے 4 سال سے لندن میں بیٹھے ہوئے ہیں، ان کا نام صرف اور صرف 3 دفعہ لیا گیا، کیونکہ وہ 3 دفعہ کے پرائم منسٹر رہ چکے ہیں۔ اس کے علاوہ نواز شریف صاحب کے پاس اور کوئی کام دکھانے کو نہیں ہے، صرف 3 دفعہ کا پرائم منسٹر رہنا ہے۔ اس کے بعد ناظرین کرام ریفرنس دائر کیا گیا جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کے خلاف 26 کروڑ روپے کے یہ ایک پٹیشن دائر کی گئی ہے سپریم جوڈیشل کونسل کے اندر۔ یہ ایڈوکیٹ صاحب میاں داؤد ایڈوکیٹ، یہ تصویر چل رہی ہے، اور یہ آپ کو جان کر حیرانگی ہوگی کہ جو عمران خان صاحب پر قاتلانہ حملہ ہوا تھا، اس کے اندر جو مرکزی مجرم ہے، ملزم ہے نوید، اس کے یہ وکیل بھی ہیں، تو اس کے بھی وکیل ہیں، اور اب جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی صاحب کے اوپر بھی ریفرنس دائر کیا، اور ان کا تعلق جو پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ جوڑا جاتا ہے۔ تو یہ ہے جی۔ اس کے بعد میں آپ کو جیل بھرو تحریک کے اوپر بتاتا ہوں کچھ۔ جیل بھرو تحریک ناظرین کرام جاری و ساری ہو، کل خیبر پختونخوا کی یہ چند ایک تصاویر آپ میرے ساتھ چل رہی ہوں گی، یہ دیکھیں کہ کس طرح عوام کے اندر جوش و جذبہ پایا جاتا ہے، اور کے پی کے کی عوام عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے، چاہے پنجاب کی عوام کھڑی ہو نہ کھڑی ہو، لیکن پنجاب کی بھی تقریباً 60 سے 70% آبادی جو ہے اس وقت عمران خان صاحب کے ہاتھ میں ہے، جس طرف عمران خان صاحب چاہیں گے وہ ادھر ہی جائے گی۔ تو ڈپٹی کمشنر لاہور، جس کو پچھلے دنوں یہ بیان بھی خبریں سامنے آ رہی تھی کہ جو سی ایم پنجاب ہیں، چیف منسٹر پنجاب محسن نقوی صاحب، ان کی یہ رشتہ دار بھی ہیں، ریلیٹو بھی ہیں، رافیہ حیدر صاحبہ، ان کی طرف سے یہ 2 نوٹیفکیشن جاری ہوئے ہیں، جس کے اندر اسد عمر صاحب کو راجن پور کی جیل کے اندر جو ایم پی او کے تحت
یہ مینٹیننس آف پیپل آرگنائزیشن آرڈیننس، اس کے تحت جو ہے نا اسد عمر صاحب کو 30 دن کے لیے راجن پور کی جیل کے اندر بند کر دیا گیا اور شاہ محمود قریشی کو 30 دن کے لیے سینٹرل جیل لاہور کے اندر بند کر دیا گیا، لیکن ان کی فیملیز کی طرف سے درخواستیں دائر کر دی گئی ہیں ان کی رہائی کے لیے، اور نگران حکومت اس وقت جو ہے نا بالکل ہی بیسڈ نظر آ رہی ہے۔ کل بھی میں نے اپنے ویلوگ کے اندر کہا تھا کہ نگران حکومت بیسڈ نظر آ رہی ہے، وہ ایک طرف جھکی ہوئی ہے، اس کا پلڑا صرف پاکستان مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کا تو ویسے ہی محسن نقوی صاحب ان کے بیٹے ہیں، یہ ہم نے نہیں کہا، یہ آن دا ریکارڈ ہے، اس کی ویڈیوز موجود ہیں باقاعدہ، جس کے اندر آصف علی زرداری صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تو ہمارا بیٹا ہے اور آپ کا رشتہ دار بھی ہے۔ اچھا ناظرین اکرام، یہ آج کی ساری خبریں تھیں، آج کا یہ پہلا ویلوگ ہے، تو آپ سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ آپ ہمارے چینل کو لائک کریے، سبسکرائب کریے، شیئر کریے، بیل آئیکن کا بٹن دبائیے تاکہ جتنی بھی آنے والی ویڈیوز ہوں سب سے پہلے آپ تک پہنچے اور آپ باخبر شہری تصور کیے جائے۔ اللہ حافظ ناظرین اکرام۔